बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन सबाज से मैं इकबाल जंजुआ। नाज़रीन, ये तारीख़ के अंदर फितरत रही है और तारीख़ ऐसे वाक़यात से भरी पड़ी है कि ताकतवर जब किसी एरिया, इलाका, घर, मुल्क पे अपना मुसल्लत कायम करना चाहता हो, जब ताकतवर ये चाहता हो कि उसका रौब दबदबा वहाँ पे बरकरार रहे, जब ताकतवर ये चाहता हो कि उस किसी गरीब घर, मोहल्ले, गांव या एरिया, इलाका, खित्ते के वसाइल पे कब्ज़ा किया जाए, जब ताकतवर ये चाहता हो कि उसकी आवाज़ के आगे कोई आवाज़ न उठाए, तो ताकतवर फिर अपने अपने हरबे इस्तेमाल करता है। ये ताकतवर के हरबे हर दौर में मुख्तलिफ रहे हैं। वक्त के साथ साथ, तारीख़ के साथ साथ, वसाइल के साथ साथ हरबों का इस्तेमाल अपने हिसाब से रहा। लेकिन मौजूदा दौर के अंदर जिस तरह से पुरअमन खित्ते के अंदर उसे पुरतशद्दद बनाने के लिए, उसे उसमें खौफ व हरास फैलाने के लिए जिस तरह से ये कार्रवाइयाँ, ये सिलसिला किया जा रहा है, इससे ये लगता है कि आने वाले वक्त में ना ताकतवर को सुकून होगा, ना वो सुकून से बैठेगा, और ना इस अमन वाले खित्ते के अंदर जो बासी हैं वो सुकून से बैठेंगे। ये भी सच है कि कहीं भी ताकतवर अगर अपना मुसल्लत कायम करता है तो वो जो पुरअमन लोग होते हैं उनका अमन जब हद से ज़्यादा गुज़र जाता है, जब उनके ऊपर जो खौफ, रौब, दबदबा, जुल्म, ज़्यादतियाँ जब हद क्रॉस कर जाती हैं, तो फिर वो जो पुरअमन लोग होते हैं वही लोग फिर पुरतशद्दद बन जाते हैं। और इस तरह से उस ताकतवर हल्का होता है, उसे ये बहाना मिल जाता है कि ये मैं कार्रवाई इसलिए कर रहा हूँ। बिल्कुल ऐसे ही है जैसे एक बदमाश, एक कब्ज़ा माफिया या एक ऐसा शख्स जो किसी शरीफ औरत को बार बार तंग करे, बार बार तंग करे, बार बार तंग करे, और वो शरीफ औरत अगर उसके मुंह पे थप्पड़ रसीद कर दे तो फिर उस बदमाश ताकतवर को ये बहाना मिल जाता है उसकी इज़्ज़त ख़राब करने का, उसके साथ अपनी ताकत के इस्तेमाल करने का। फिर वो ये बात इस्तेमाल करता है कि मैं तो आराम से बैठा था, इसने मेरे मुंह पे थप्पड़ मार दिया। बिल्कुल यही सूरत हाल आज़ाद कश्मीर के खित्ते के अंदर हो रही है। और ये कैसे हो रही है और ये हालात कहाँ तक जा रहे हैं, ये आप आज़ाद कश्मीर के जाने पहचाने जो इस वक्त तहरीके अवामी एक्शन कमेटी के भी मेंबर हैं और ताजरान के हवाले से भी उन्हें जाना जाता है, नेशनलिस्ट के हवाले से भी उन्हें जाना जाता है, उनका जो सोशल मीडिया के ऊपर जो पैगाम है वो इस वक्त तक हज़ारों की तादाद में लोग सुन चुके हैं। और मेरा मतलब सिर्फ ये नहीं है कि मैं वो आपको वो सुनाऊँ, वो आप सुन चुके हैं, लेकिन उस पर ये कहना कि देखें हालात कहाँ तक जा रहे हैं। कारी नसीर अहमद जो कुछ कह रहे हैं वो सुने और उसके बाद फिर शायद कि किसी तबसरे की ज़रूरत ना रहे। मोहम्मद नसीर खान आप सब दोस्तों से मुखातब हूँ। कश्मीर के अंदर या बाहर दुनिया में ओवरसीज़ कश्मीरी, आपको एक गम की खबर सुना रहा हूँ कि हमारा भतीजा भाई शबीर साहब जो इस वक्त पुंछ डिवीज़न के सदर हैं अंजुमन ताजरान, उनके बेटे को रात 3 बजे रावलपिंडी से तकरीबन 200-250 के करीब लोग और बहुत सारी गाड़ियाँ उठाकर उसको नामालूम काम पर ले गए। तो संजीदगी के साथ में अपने तमाम जो आज़ाद कश्मीर की गवर्नमेंट है, इदारे हैं, उनसे मेरी ये रिक्वेस्ट है कि ये ना ही तो बलूचिस्तान है और ना ही ये सिंध है और ना ही ये KPK है। तो ये जो बात है बहुत दूर जाके होनी थी, वो आपके इदारों ने आज ही शुरू कर दी है। तो ये लड़ाई अगर उन्होंने अपने खाते में डाल दी है तो इस लड़ाई के लिए हम इंशाल्लाह तैयार हैं। तो मेरा खुसूसी जो पैगाम है वो अपने आज़ाद कश्मीर और पाकिस्तान के अंदर बसने वाले तमाम कश्मीरियों से, ओवरसीज़ कश्मीरियों से हमारी अपील है कि आप हमारे सर पे खड़े रहें। इंशाल्लाह हम ना झुके हैं, ना झुके हैं, ना झुकेंगे। हम चूँकि 84,471 मुरबा मील कश्मीर, 3 करोड़ लोगों की आज़ादी की बात करते हैं, तो अगर ये हमारे बच्चों को ट्रैप करके हमें दबाने की कोशिश करेंगे तो दोस्तों हम ये आपको यकीन दिलाते हैं
کہ ہم آخری خون کا قطرہ بھی اپنی نسل کے لیے، اپنی قوم کے لیے، اپنے وطن کی بقا کے لیے دے دیں گے. تو اس کے لیے شاید بہت بڑا قدم اٹھانا پڑے، چونکہ 3 دن پہلے ہمارے ایک ساتھی کو تھوراڑ سے انہوں نے اٹھا کر پنڈی سے اندر اٹھا کر ڈیم کے اندر اس کو مار کر شہید کر کے، باغ کے لوگوں کو مار کے پرسوں باغ میں پولیس مقابلہ کیا اور مختلف ہتھکنڈے استعمال کر کے پتن کے مقام پر آپ نے دیکھا کہ ایک پورا ایک ڈرامہ رچا کر تو یہ ہمارے لوگوں کو کمزور کرنا چاہتے ہیں، اٹھانا چاہتے ہیں اور یہ ایک ڈرامہ بازی کرنا چاہتے ہیں. تو انشاءاللہ اس ڈرامہ بازی کے ساتھ مکمل یکجہتی کے ساتھ پوری قوم منظم طریقے کے ساتھ باہر نکلے گی. ہم ایک بڑا فیصلہ کرنے جا رہے ہیں انشاءاللہ. پوری انجمن تاجران، پوری ایکشن کمیٹی کو آن بورڈ لے کے، تمام نیشنلسٹ، تمام رولنگ پارٹیوں کو، تمام مکتب فکر کے لوگ جو جموں کشمیر کے اندر، آزاد کشمیر کے اندر رہ رہے ہیں، ان سب کو آن بورڈ لے کے ایک مشورہ کر کے ایک بڑا فیصلہ کریں گے انشاءاللہ. ان کو جرت نہیں ہوگی کہ یہ ہمارے بچوں کو اٹھائیں گے. ان کو اور کچھ نہیں ہوا ہے، ہمیں اٹھا کر آزما کے جیلوں میں ڈال کے، ہمیں مار کے، یہ پولیس گردی کر کے، فوج گردی کر کے، یہ چڑھائیاں کر کے آزما چکے ہیں. اب ہمارے یہ بچوں کو اٹھا کے عورتوں کو اٹھانا چاہتے ہیں، یہ گھروں تک پہنچنا چاہتے ہیں. تو انشاءاللہ یہ ان کی بھول ہے. ہم اپنی جان دے دیں گے، اب بچے قربان کر دیں گے، مگر اپنی قوم کو مایوس نہیں کریں گے. تو آپ لوگ بالکل جو ہے نا وہ ہمارے ساتھ رابطے میں رہیں اور انشاءاللہ ہم بڑا فیصلہ کرنے جا رہے ہیں. کیا پتہ پورے آزاد کشمیر میں پہیہ جام کرنی پڑے، تعلیمی ادارے بند کرنے پڑے، چونکہ اس صورت میں کہ ہمارے بچے پنڈی جائیں. یہ ہمیں کہتے ہیں کشمیر بنے گا پاکستان اور تم ہندوستان اور یہ نہ کرو وہ نہ کرو، تو ہم شرافت کی زبان استعمال کرتے تھے. تو انشاءاللہ شرافت نہیں چلے گی. یہ ایک ایک کر کے لوگوں کو، بچوں کو پنڈی میں مار رہے ہیں، کراچی میں مار رہے ہیں، لاہور میں مار رہے ہیں. انشاءاللہ اس کے بعد نہیں ماریں گے. تو تمام اوورسیز کشمیری، آزاد کشمیر کے اندر جتنی دوست ہیں وہ صاحب جڑے رہیں. انشاءاللہ ایک بڑا فیصلہ ہونے والا ہے. بہت شکریہ، بہت مہربانی. السلام علیکم. ناظرین، قارئین سیر صاحب نے کیا کہا یہ آپ نے سنا. ان کے بھتیجے کو کیسے اٹھایا گیا اور کس طرح سے وہ بتا رہے ہیں کہ کتنے لوگ تھے، کتنی گاڑیاں تھیں. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایسا کیوں کیا جاتا ہے. دوسرا سوال یہ ہے کہ کون لوگ ہیں جو اس طرح سے پرامن خطے کے لوگوں کو کبھی پاکستان سے اٹھاتے ہیں، کبھی آزاد کشمیر سے اٹھاتے ہیں. ان کے پیچھے ان کا مقصد کیا ہے؟ اگر ان کی نظر میں یہ کوئی تخریب کار ہیں، کوئی امن خراب کرنے والے ہیں، کسی غیر اخلاقی یا غیر قانونی سرگرمیوں میں ملوث ہیں، تو یہ لوگ اس خطے کے جو ایریا ہے اس کے قانون سے رجوع کیوں نہیں کرتے؟ پولیس کو کیوں نہیں بتاتے؟ ان کے جو ورثاء ہیں ان کو نوٹس کیوں نہیں دیتے؟ اس کے پیچھے کیا ریزن ہے؟ الزام تو کچھ بھی لگا دیں. اس وقت پاکستان کے اندر پورے کا پورا بلوچستان دہشت گرد ہے. پاکستان کے اندر تمام تحریک انصاف کا نام لینے والے دہشت گرد ہیں. اس وقت پاکستان کے اندر صحافی ہوں، وکلا ہوں، تاجر ہوں، عام آدمی ہوں، 90% لوگ دہشت گرد ہیں. اس وقت پاکستان کے اندر ہر وہ شخص، پورے کا پورا کے پی کے دہشت گرد ہے، ہر وہ شخص دہشت گرد ہے جو اپنے حق کے لیے امن کی بات کرتا ہے. یہ کہہ دینا کہ یہ دہشت گرد تھے، یہ کہہ دینا دہشت گرد سرگرمیوں میں ملوث تھے، یہ کہہ دینا کہ یہ لوگ وہ ہیں جو ملک کے تباہی بربادی کر رہے ہیں، یہ کوئی قابل یقین بات نہیں ہو سکتی. ایسا کیا ثبوت ہے؟ یہ صرف پیغام ہے کہ ہم آزاد کشمیر کو بھی کے پی کے اور بلوچستان بنانا چاہتے ہیں. صرف ایک پنجاب کو لے کر اگر یہ رجیم چینج کے مسخرے اپنے آپ کو کامیاب سمجھتے ہیں تو پنجاب تو ان کا ہے، وہ تو بعد میں دیکھیں گے ہے یہ نہیں، لیکن کے پی کے، کشمیر، بلوچستان، جی بی، یہاں پہ اگر یہ بدامنی قائم کریں گے تو ان کو اپنی طاقت پہ غلط ناز ہے، ان کو اپنی طاقت پہ غلط اندازہ ہے. یہ کامیاب خود بھی نہیں ہوں گے اور پھر یہ اس خطے کو اس نہج تک پہنچا دیں گے جہاں سے واپسی کا کوئی راستہ نہیں. اور دوسری بدقسمتی یہ ہے کہ یہ لوگ اتنے مفاد پرست ہیں، اتنے مفاد پرست ہیں کہ یہ صرف اور صرف اپنی ذاتی مفاد کے لیے ہر وہ کچھ کرنے کے لیے تیار ہیں جو شاید انسانیت، انسانی تاریخ اور دنیا کے اندر اس کی مثال نہ ملتی ہو. اقبال جنجو کو اجازت دیں. اللہ حافظ.